हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो मुआशरे में फैलती हुई बेहिसी और बहुत ज़्यादा अफरा तफरी, नफ़रत और बुग़्ज़, अदावत के ऊपर है कि हमारा मुआशरा किस साइड पे जा रहा है। हम मतलब बेहिसी के कौन से किनारे पे खड़े हैं, हमारी आने वाली नस्लों का उसके बाद क्या होगा, जो अभी से लोगों की बर्दाश्तें ख़त्म हो चुकी हैं। और मैं आए दिन जो अखबारात में न्यूज़ देखती हूँ तो वो अल्लाह माफ़ करे इतनी मतलब हैबतनाक और इतनी ज़्यादा दिल दुखाने वाली होती हैं कि आप अगर इंसान हैं, आपका ज़मीर ज़िंदा है तो आपको रात को नींद नहीं आएगी। और मेरे साथ तो अक्सर बेशतर ऐसे ही होता है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा हसास तबीयत की मालिक हूँ और जो माशरे में चीज़ें चल रही हैं वो देख कर तो बहुत ज़्यादा ही अफसोस होता है। और हम किस पे भरोसा करें? मतलब अगर हम ईमान पे बात करें तो हमारी नज़र में जो बुज़ुर्गान दीन हैं, हमारी नज़र में जो हम तो उनके कैरेक्टर को फॉलो करते हैं ना कि जी फ़लाँ जो है बुज़ुर्ग फ़लाँ ज़माने में ये कहकर चले गए, तो हम उनकी तायीद करते हैं। हम उनके बताए हुए उसूलों, बताए हुए अमल पर जो है कोशिश करते हैं कि अपनी ज़िंदगी को, अपने रहन सहन को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करें। लेकिन कुछ लोग हमारे माशरे में ऐसे हैं कि जो इस्लामी तालीमात को जो है वो गलत उसमें माहौल में मतलब आपको पोर्ट्रे कर रहे हैं। और बड़ी माज़रत के साथ कि हमारे जो मदरसों का हाल है सब वो इतना ज़्यादा बुरा है, इतना ज़्यादा बुरा है कि आप सोच भी नहीं सकते। अभी मैंने रिसेंटली एक खबर सुनी कि एक मदरसे के अंदर एक आपको कुरान की तालीम देने वाला एक शख्स जो बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम, बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और मर्तबे वाला शख्स समझा जाता है कि जो आपको एक कुरान की तालीम दे रहा है। और वो आप उसको मतलब मेरे मेरे जैसा कोई इंसान हो तो वो तो ये कहेगा कि यार इस शख्स के पाँव धोकर पीने चाहिए कि जो आपको एक ऐसी तालीम दे रहा है जो आखिरत में आपके काम आएगी। वो ऐसी चीज़ आपको बता रहा है, ऐसी चीज़ आपको पढ़ा रहा है कि जो आपकी दुनिया और आखिरत दोनों को संवारने वाली है। लेकिन बड़े अफ़सोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि हम आए दिन इस तरह की न्यूज़ देखते हैं। अभी रिसेंटली एक बच्चे का मर्डर हुआ था और वो मदरसे से घर मतलब अब जाने के लिए निकला और घर नहीं पहुंचा और उसका कुछ पता नहीं चला कि उस बच्चे के साथ क्या हुआ। और उसकी डेड बॉडी जो है वो एक पानी के टैंक से निकली और उसके साथ पता नहीं कितने लोगों ने बदकारी की। अभी रिसेंट मैंने एक न्यूज़ देखी जिसमें एक मदरसे के अंदर एक 13 साला बच्ची जो कि समझदार होती है, उसकी मतलब इतनी उसको नॉलेज नहीं होती, लेकिन 12-13 साल की उम्र में बच्चा जो है वो थोड़ा सा अक्ल व शऊर रख मतलब उसको आना शुरू हो जाता है। एक ऐसी बच्ची की ज़िंदगी एक मौलवी ने ख़राब की जहाँ वो मदरसे में कुरान पढ़ने जाया करती थी। और जब उसके चाचा ने ये चीज़ देखी और वहाँ पे उस मौलवी को पकड़ा तो पता चला वो 10 लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। तो मेरी समझ में नहीं आता कि हमारा मुआशरा जो है वो किस साइड पे जा रहा है। हम मतलब क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं? हम अगर वेस्ट को अगर फॉलो करें तो वेस्ट में तो किसी चीज़ की पाबंदी है ही नहीं और लोग जो हैं वो हर चीज़ के मामले में आज़ाद हैं। आप कुछ भी करें, आपको कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। लेकिन हमारा जो मज़हब है हमें रहने सहने, बोलने चालने, उठने बैठने के अदब और आदाब सिखाता है। बड़ों का अदब, छोटों का अदब और चीज़ों के बारे में हमें अच्छी अच्छी बातें बताता है। हमारा मज़हब एक ऐसा है जो हमें रहने का तरीका बताता है। हमारा मज़हब एक ऐसा मज़हब है कि जो हमें मुआशरे को खूबसूरत बनाने का ढंग देता है, जिसमें औरतों के, बच्चों के, बुज़ुर्गों के, बीवी के, शौहर के, माँ के, बाप के, हर शख्स, पड़ोसियों के, सबके हुकूक उसके अंदर बयान किए गए हैं। और अगर हम उस पर भरपूर तरीके से अमल करें, हमारे नबी की तालीमात पे अगर हम अमल करें
تو میں کہتی ہوں کہ جی ہماری زندگی جنت بن سکتی ہے، جنت آخرت میں تو جو ہمارے ساتھ ہوگا سو ہوگا، لیکن ہماری زندگی بھی جنت بن سکتی ہے، لیکن کہ ہم کس ٹریک پہ چل رہے ہیں، ہم سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارا معاشرہ کس سائڈ پہ جا رہا ہے۔ ہم اتنی تعلیم حاصل کرنے کے بعد بدکاری کے اس پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہمیں کسی کی بہن بیٹی کی عزت کی پرواہ ہی نہیں ہے۔ ہم کس سائڈ پہ جا رہے ہیں، اللہ معاف کرے۔ ابھی میں نیوز دیکھتی ہوں تو میرا دل بڑا گھبراتا ہے، اور مجھے راتوں کو بعض دفعہ نیند نہیں آتی کہ باپ نے بیٹی کے ساتھ بدکاری کر لی، بھائی نے بہن کے ساتھ بدکاری کر لی، شوہر نے دوستوں کے ساتھ مل کے بیوی کو جو ہے وہ سرے عام نیلام کر دیا اور اس کی ویڈیوز بنا لیں، اس کے ساتھ الٹی سیدھی حرکتیں کر کے پھر اس کو مار دیا۔ تو یہ ہمارا معاشرہ جس طرف بھی جا رہا ہے، ہم جس سے بھی یہ چیزیں سیکھ رہے ہیں، تو اللہ ہم پر رحم کرے۔ اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی زلزلے کیوں آتے ہیں، سیلاب کیوں آتے ہیں، طوفان کیوں آتے ہیں۔ میں تو کہتی ہوں کہ جو آپ کو آفتیں نہ آئیں وہ کم ہے۔ ایون کہ آپ کو جو قوم میں لوط کے اوپر پتھر برسائے گئے تھے وہ بھی نہ ہو تو کم ہے، کیونکہ جو اعمال چل رہے ہیں اس وقت، جو حرکتیں چل رہی ہیں اس معاشرے کے اندر، استغفر اللہ استغفر اللہ، ہم جتنا اس کی توبہ کریں کم ہے۔ کہ ہم اپنے بچوں کو دیکھیں کہ ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ایک دم سے نہیں ہوتی یہ چیزیں، معاشرہ ایک دم سے برا نہیں ہوتا، آہستہ آہستہ گریجولی ہوتا ہے کہ ہم اپنے گھر میں اپنے بچوں کو نہیں دیکھ رہے ہوتے، بچے جو دل چاہے کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی عادتیں جو ہوتی ہیں جب ان پہ کوئی روک ٹوک نہیں ہوتی، ان کو ڈانٹا ڈپٹا نہیں جاتا یا ان پہ پابندیاں نہیں لگائی جاتی، بلا وجہ نہ لگائی جائیں، لیکن ایک اچھا معاشرہ تشکیل دینے کے لیے ہم ان کو اچھی بری باتیں ضرور بتا سکتے ہیں کہ بیٹا یہ بات گناہ ہے، یہ ثواب ہے، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، آپ یہ عمل کرو گے تو دوزخ میں جاؤ گے، یہ عمل کرو گے تو آپ جنت میں جاؤ گے، آپ نماز کی پابندی کرو، آپ جو ہے قرآن پڑھو، آپ جو ہے بڑوں کی رسپیکٹ کرو، لڑکیوں کی عزت کرو، یہ آپ کی بہن کی جیسی ہے، آپ اس کی عزت کریں۔ اور ایک اچھا جو ہمارے معاشرے کے اندر ایک وہ طریقہ کار ہے کہ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو اس سے نکاح کر لیں، جائز رشتہ بنائیں۔ لیکن معذرت کے ساتھ میں یہاں دیکھتی ہوں آئے دن نیوز آ رہی ہوتی ہیں کہ لڑکے نے کسی لڑکی کو پٹایا، اس کو لے گیا، اس کے ساتھ سب کچھ ریلیشن بنایا اور اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا۔ یہ ایک ایسی حرکت ہے جو زنا، جو کہتے ہیں نا بالرضا، آپ کسی بھی لڑکی کو اس کی رضا کے حساب سے آپ لے جاتے ہیں اور اس کے ساتھ سب کچھ کرنے کے بعد اس کو معاشرے کے اندر مطلب بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں، تو کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ چیز آپ کی بہن کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، آپ کی شادی کے بعد آپ کی بیٹی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، کوئی بھی۔ اور یہ میں نے پڑھا تھا کہیں، اس بات میں کہاں تک صداقت ہے مجھے نہیں معلوم، کہ ایک شخص تھا، بہت بزرگ ہو گیا تھا، تو اس سے کام کاج نہیں ہو رہا تھا، تو اس کی بیٹی نکل گئی، اور جب اس کو کوئی چیز نہ ملی تو بازار حسن میں جا کے وہ کھڑی ہو گئی، اور کھڑی رہی صبح سے شام، شام سے رات ہو گئی، لیکن اس کو کوئی بھی نہیں، کسی نے اس کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھا، اور وہ نامراد جو ہے اپنے گھر واپس آئے۔ تو باپ نے پوچھا تم کہاں گئی تھی؟ اس نے کہا میں بازار حسن گئی تھی، اور سوچا کہ اپنے آپ کو بیچ کر جو ہے کچھ اناج لے جاؤں گھر، تاکہ جو فاقے سے بیٹھے ہیں میرے بوڑھے والدین ان کو کچھ کھانے کو مل جائے۔ تو باپ نے کہا کہ تمہاری طرف کوئی دیکھتا بھی کیسے، کیونکہ میں نے کسی کی بیٹی بہن کی طرف نظر اٹھا کے جو نہیں دیکھا، تو میری بیٹی کو بھی کوئی کیوں دیکھتا۔ تو ہم ایسی جگہوں سے بھی بحفاظت بچ کر واپس آ جاتے ہیں، اور بعض دفعہ ناگہانی چیزیں ہو جاتی ہیں لوگوں کے ساتھ۔ تو یہاں کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ جن کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ شاید ان کے والدین نے کچھ گناہ کیا ہوگا تو ان کے آگے آ گیا، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ناگہانی کہتے ہیں نا گیہوں کے ساتھ گھن بھی پس جاتے ہیں بعض دفعہ۔ تو خدا را اپنے معاشرے کو سدھاریں، اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، ان کی غلط حرکتوں کو پروموٹ نہ کریں، ان پہ سرزنش کریں، ان کو ڈانٹیں ڈپٹیں، اور اگر کہیں مارنے کی ضرورت پڑے تو ماریں بھی ضرور، معاشرے کو سدھاریں، جو ایک بہت ہی غلط ٹریک کے اوپر جا رہا ہے ہمارا معاشرہ۔ معذرت کے ساتھ
اس میں جو ہے وہ ہمیں سدھار کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمیں اپنے بچوں کو دینی تعلیمات کی طرف ضرور راغب کرنا چاہیے اور اچھی اور مذہبی باتیں ان کو ضرور بتانا چاہیے اور برے اور اچھے میں تمیز کرنا بالکل چھوٹی عمر سے بتانا چاہیے, کیونکہ بچہ جو ہوتا ہے وہ سب کچھ سمجھ رہا ہوتا ہے, بول نہیں سکتا لیکن اس کی سمجھ میں سب کچھ آ رہا ہوتا ہے. تو یہ میرا آج کا بہت زیادہ پازیٹیو میسیج ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے میرے چینل کو, اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے کہ تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں.